Lazı yatma rahmetik daha do, mağfiret daha do, azedin daha do. Yüzün vakti tur sahlab av, sahlab kes mağmda asman şimdi kendi sığırı dil şikas. Tasman şu mang mangi ma masjidler mans kadar, xas kadar masjid jami asman şu jadi var mı kün kendi peşnas diğer şiman jadi. چیز کیا حکومت چھ اس مطلب کہ وائن کیا اس کہہ رہی ہے گورنمنٹ گورنمنٹ اس نش گسان کیا بن سر ونیا شا تو تو زمین ات کرا اور یور کے زمین تے چھن کی تو چھنا یہ تو پارس ماہ رمضانس مز تو یہس ماہ رمضانس مز آسمان تو زمین فرق باسان پارس ماہ رمضانس مز پنس مکانس مز اصل پاٹھ یہس ماہ رمضانس مز بعض ثوہ یہس ماہ سامس اس بنو شڈ اوتر یتھے سہلاب آو اس اللہ تعالیٰ سن قہر یتھے سہلاب آو اس پیو مکان اس بنو شڈ اس بعض ثوہ بسان ات مز تو یہس ماہ رمضانس گئی اس واریاہ مشکلات کیاز کہند فیسلٹی چھن کہین تہ کہین تہ چھن ملان اس یہ اس اللہ تعالیٰ کرن اللہ تعالیٰ کن کرو وی دیکھر سی سوچ تو تمہیں نیو تو سی سوچ واپس من رمضان ایمانا و انتابا غفر له ما لفظ ایمانا و انتابا کتا شکا سن؟ سورت سورت ہے؟ پانچ ست وہ پانچ شہر کچھ میں لگانے کام کم کی ٹھیک اس سال تو ٹوٹلی کام نہیں ہے کچھ بھی نہیں لوگوں کے وجہ پیسہ ہی نہیں ہے تو کام کہاں آئے گا لوگ مکان بنا رہے ہیں دکانیں بنا رہے ہیں ان کے پاس گھر کے لیے نہیں ان کا سارا سامان ختم ہو گیا گھر کا ان کے پاس اصلی ضرورت کی زندگی نہیں ہے تو یہاں پر کیا خرچ کریں گے ڈرائی فروٹ پر کھجور پر کیا خرچہ کریں گے بیچارے گورنمنٹ کی طرف سے کوئی بھی ریلیف نہیں ملا ہے اس گئی لگ بھگ اس وہ ور ٹوچہ بناوان ماشامس مجھے خاص طور سپیشل اس ماشام سے خطر بیشنی کا رات آسان سپیشل ماشام کے خطر دور علاقہ پہ ٹوٹ نین امیک ات ڈسکاؤنٹ تھومت ات مز مٹیریل صاف تھوان مطلب ات تمی ڈیمانڈ زیادہ کہ لکن مز ات دے خر پے اس باقی کی یہ مہینہ جو ہے رحمتوں مغفرتوں اور برکتوں کا مہینہ ہے اس مہینے میں عام مسلمان کے لیے یہ پیغام ہے کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ آپسی رواداری میں
یقین رکھے اور ایک دوسرے کا سکھ دکھ جان لے اور ایک دوسرے کے کام آئے.